बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मुनीर अहमद जाहिद आपकी खिदमत में हाज़िर है और आज हम एक अहम मौके पर आपसे गुफ्तगू करने जा रहे हैं और ये मौका है G20 कॉन्फ्रेंस का। जैसा कि आप जान चुके हैं कि मीडिया के ज़रिए इसका बड़ा गलगला है और इसमें अगर मैं एक बहुत ही सादा सी बात करूं तो बहुत आम सी बात करें तो अगर गांव देहात में भी किसी ज़मीन का कोई तनाज़ा होता है, किसी दरख्त का कोई तनाज़ा होता है, किसी इमारत का तनाज़ा होता है, तो वहाँ पे बहुत सारे खड़पेंचों को अगर बुलाया जाता है, बहुत सारे गांव के नंबरदारों को बुलाया जाता है, तो वो उस मामले में नहीं पढ़ते, इसलिए कि उन्हें मालूम होता है कि ये मामला मुतनाज़ा है, लिहाजा वो अपनी शख्सियत को उसमें पढ़ के मुतनाज़ा नहीं करना चाहते। यही मामला G20 कॉन्फ्रेंस का भी है। इसमें चीन ने, मिस्र ने, तुर्किया ने, इंडोनेशिया ने जो है वो शिरकत ना करके ये पैगाम दे दिया कि दरअसल जम्मू कश्मीर का जो मसला है वो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक एक ऐसा तनाज़ा है कि जिसके तनाज़े का हल होना अभी बाकी है। इसी सिलसिले में आज हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के कन्वीनर महमूद अहमद सागर साहब। सागर साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे स्टूडियोज़ में तशरीफ़ लाए। मैं यही कहूँगा कि बेगानी शादी अब्दुल्ला दीवाना, और ये क्या माजरा है कि ज़मीन किसी की है, वो मुतनाज़ा है, वहाँ आपको जो लोग जिनके पास आप जा रहे हैं वो इस पे नाखुश हैं, वो इस पे एहतजाज कर रहे हैं, फिर आप ज़बरदस्ती आपके घर में घुसे चले आ रहे हैं, मेहमान बन गए, ये क्या माजरा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया। जैसे आपने ख़ुद फरमाया कि G20 के हवाले से मीडिया बड़ा गर्म रहा है इस हवाले से, लेकिन ये बुनियादी तौर पे हमें समझना चाहिए कि जैसे आपने एक घर की मिसाल दी, एक ज़मीन की मिसाल दी, और लेकिन इसके साथ साथ जम्मू कश्मीर का मसला दुनिया का रिकगनाइज मसला है जी, और अक़वाम मुत्तहिदा ने इस पर कई करारदादें पास की। और ये भी हकीकत है कि अक़वाम मुत्तहिदा में हमेशा कश्मीर के हवाले से ये लोग जो G20 में शरीक हुए या ना हुए, इन सबों ने सपोर्ट किया है। मेजॉरिटी पोर्शन ऐसा है जिन्होंने सपोर्ट की है कश्मीर के मसले पे। हिंदुस्तान इस वक्त एक उस हुक्मरान हुकूमत के दायरे में है जिनको वाकई आप कह सकते हैं कि वो एक फासिस्ट और जो हिटलर के नक्शो कदम पे चलने वाली RSS, शिवसेना वगैरह, उन्होंने समझा है कि शायद ये हमें पहला और आखिरी मौका है कि हिंदुस्तान पे हुकूमत करने का। हम जो कुछ कर सकते हैं वो हम इस वक्त कर लें। जैसे कि आप देखते हैं, एक तो G20 का मामला आपके सामने है, लेकिन मैं इस बात के साथ मज़ीद इजाफा आपकी इस बात में करना चाहता हूँ कि सबसे पहले चाइना, तुर्किया, सऊदी अरबिया और इंडोनेशिया और उसके बाद सीरिया, मिस्र ने इसमें ओपनली बायकॉट किया। लेकिन उसके बावजूद जो बाकी लोग इसमें शरीक हुए हैं, उनमें से आप देखेंगे शरीक हुए कौन हैं। हिंदुस्तान को मजबूर होना पड़ा, उसने वहाँ पे अपने उन कमज़ोर मुल्कों के नुमाइंदों को लिया जिनको वो एड करता है, जिनको वो मदद करता है। के भी उनको कहा कि जी हम आपको सैर सपाटा करवाते हैं कश्मीर का। खूबसूरत तो है कश्मीर में जो ऑफिशियल उन्होंने कहा है कि जी, पहले उन्होंने कहा था 200 लोग जाएंगे, उसके बाद कहा कि जी 100 लोग जा रहे हैं, फिर आखिर पे वो पहुंच गए 60 पे, और कल जो रिपोर्ट है उसमें कहा कि जी 56 लोग आए हैं। 56 में भी तकरीबन 30 लोग हिंदुस्तान के अपने हैं जो दिल्ली से आए हुए हैं, क्योंकि ये भी एक मुल्क इसका है 20 मुल्कों में से। उन्होंने 30 को खुद अपने को डाला, बाकी जो बेचारे फर्स्ट सेक्रेटरी, सेकंड सेक्रेटरी लेवल के लोग एम्बेसियों के, उसके बावजूद अब आपने देखा होगा कि बहुत से लोग हैरान होंगे कि बांग्लादेश तो G20 में नहीं, वो क्या वहाँ कर रहा था। लेकिन ये वो लोग ऐसे उनने लिए हैं, जिस तरह बहुत से और मुल्कों के एम्बेसियों को, एम्बेसडर्स को दावत दी थी जो किसी ने नहीं माना। लेकिन ये कामयाबी बेसिकली जम्मू कश्मीर के अवाम की है, जो बुनियादी तौर पे अभी तक अपनी तहरीक के साथ खड़े हैं, और उसके बाद उन तमाम दोस्त मुल्कों के, अपने हमदर्दों के, अपने वकला के, जो उनके वकील हैं, जिन्होंने इस पे अच्छी कोशिश की और जिसका नतीजा सामने आया। हमें इस कंटिन्यूटी को बरकरार रखना चाहिए। पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस एक्टिवली वो इंतज़ार न करे कि हिंदुस्तान कोई काम करेगा तो हम उसको फिर वापस जवाब देंगे। हमें खुद आगे आना पड़ेगा। कश्मीर का मसला दुनिया में रिकग्नाइज मसला है। हिंदुस्तान की हमेशा कोशिश होगी, कल तो उसकी कोशिश नाकाम हो गई। आपने देखा वहाँ पे नेवी के कमांडोज थे, वहाँ पे SSG थी, वहाँ पे एयरफोर्स के कमांडोज थे, वहाँ हर दुकान के बाहर खड़ा था सिपाही बंदूक लेके, और ज़बरदस्ती दुकानदारों को कुछ को खुलवाने की कोशिश की गई। लेकिन ये तमाम चीज़ें देखने के बावजूद हिंदुस्तान नाकाम हुआ है। हमें
پھر سے میں آپ سے یہی کہوں گا کہ دنیا ہمارے ساتھ اس وقت بھی ہے. دنیا کی اپنی مجبوریاں ہیں, اقتصادی معاملات آپ سمجھتے ہیں کہ دنیا میں اس وقت بہت زیادہ ہے, اور ہندوستان اس لحاظ سے ایک بہت بڑی منڈی ہے. لیکن اس کے باوجود جب اصول کی بات آتی ہے, حق کی بات آتی ہے, تو لوگ سامنے آتے ہیں. چائنا, سعودی عربیہ, ترکیہ, انڈونیشیا, ملیشیا, آج اگر 20 میں سے آپ کے ساتھ 5 ہوئے ہیں, کل 200 میں سے اور 125. اور یہ بڑے اہم ممالک ہیں, بڑے کوئی ایسے ممالک نہیں ہیں, بالکل یہ بڑے اہم ممالک جن کا دنیا میں اقتصادی طور پہ ایک مضبوط پوزیشن ہے, وہ ملک ہیں یہ. وہ اگر آپ آج کے اس کے ساتھ ہیں تو کل انشاءاللہ الرحمن آپ اس پہ اسی طرح آگے چلیں گے. اور میں اس میں سب سے زیادہ جو کریڈٹ دینا چاہتا ہوں وہ مقبوضہ کشمیر کے عوام کو, جنہوں نے ہمیشہ تحریک کے حوالے سے کسی جگہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا. یہ ایک الگ بات ہے کہ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ اقتصادی طور پہ کشمیر میں سے ایک بڑا فرق, لیکن اس دو رائے اس میں نہیں ہے. لیکن جب تک مسئلہ حل نہیں ہوتا ہے, دنیا کوئی ایسی دنیا کی طاقت نہیں ہے جو جہاں پہ کنفلکٹ ہو, جہاں پہ لڑائی جھگڑے ہو, جہاں کا فیصلہ باقی ہونا ہو. جیسے آپ نے کہا کہ ایک مکان پہ اگر تنازع ہو تو اس کو خریدنے کے لیے کوئی آتا نہیں ہے, رہنے کے لیے نہیں آتا ہے. تو جو ملک کرنے کے لوگ بیٹھتے نہیں ہیں, جہاں پہ تقریباً اس وقت 2 کروڑ لوگوں کا فیصلہ, مستقبل کا فیصلہ ہونا ہو, وہاں ایسے وہ کیسے کر سکتے ہیں؟ اچھا ساغر صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اس کے حوالے سے پوری دنیا میں ایکٹیویٹیز ہوئیں, یعنی ہمارا جو ڈائسپورا ہے انٹرنیشنلی, انہوں نے اس کے خلاف احتجاج کیا اور حق بنتا ان کا. اسی طرح آزاد کشمیر اسمبلی میں پاکستان کے وزیر خارجہ گئے اور آزاد کشمیر کے وزیر اعظم نے خطاب کیا, اپوزیشن لیڈر نے کیا, باقی لوگوں نے کیا, اور ایک مشترکہ طور پہ ایک پیغام دیا گیا. باغ میں بھی بڑا جلسہ ہوا جس میں قمر زمان قاہرہ صاحب اور بلاول صاحب نے بڑا کیٹیگوریکلی جو ہے وہ اس G20 کانفرنس کے حوالے سے گفتگو کی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو دنیا بھر کی آوازیں ہیں اور مروجہ رائج طریقہ تو یہی ہے کہ جمہوری انداز میں اپنی آواز کو بلند کیا جائے, پھر اس کو سنا جائے اور اس کو اپریشیٹ کیا جائے, اس پہ عمل کیا جائے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ساری آوازیں کوئی برابر ہو رہی ہیں؟ جی بالکل, الحمدللہ. یہ میں کیونکہ اس آپ کی وساطت سے دنیا میں جہاں کہیں بھی, واشنگٹن میں اس کا مظاہرہ ہوا, برطانیہ میں تو مستقل تقریباً 1 مہینے سے اس پہ کارروائی ہوتی رہی ہے. برطانیہ پارلیمنٹرین نے اپنے پرائم منسٹر کو, برطانیہ کے پرائم منسٹر کو اجلاس ہونے سے پہلے بھی یہ درخواست کی تھی کہ کیونکہ اس مسئلے کے حوالے سے برطانیہ کا ایک اہم کردار ہے, اور بلکہ وہ بھی ایک فریق ہے اس مسئلے کشمیر کا. جب برطانیہ یہاں سے نکلا تو اس وقت اس نے اگر صحیح طریقے سے ڈویژن کیا ہو تو شاید کشمیر کا مسئلہ اس پوزیشن پہ نہیں ہوتا. لیکن وہاں پہ بھی اسی طرح سے جہاں کہیں بھی ڈائسپورا کشمیری لوگ موجود ہیں, ان سب نے احتجاج کیا. اور یہ کافی عرصے کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر دونوں طرف ہڑتال تھی, دونوں طرف لوگ پروٹیسٹ کر رہے تھے. آزاد کشمیر کے ہر ڈویژن ہیڈ کوارٹر پہ مظاہرہ تھا, جلسے جلوس تھے. خود فارن منسٹر ہمارے جو پاکستان کے ہیں وہ باغ میں تو دوسرے دن گئے, لیکن پہلے دن انہوں نے جوائنٹ اسمبلی سے خطاب کیا, اور جس میں انہوں نے واضح پیغام ہندوستان کو دیا کہ کشمیری تنہا نہیں ہے اور نہ ہم کشمیری کو تنہا چھوڑ سکتے ہیں. لیکن حقیقت یہی ہے کہ ہم بنیادی فریق اس کے ہیں, پاکستان ہندوستان اس کا فریق ہے. لیکن ہمیں اس بات پہ پورا کامل یقین ہے انشاءاللہ, اور ہمیں وہ دن دور نہیں ہے کہ جس طرح اقوام متحدہ کو ایسٹ تیمور اور ساؤتھ سوڈان میں ریفرنڈم کرانا پڑا, راج شماری کرانی پڑی, مقبوضہ جموں کشمیر اور پورے اس خطے میں راج شماری ہونی باقی ہے, اور وہ ہونی چاہیے. راج شماری جب ہم بات کرتے ہیں, بحث حریت کا میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں, ہم صرف کشمیری مسلمانوں کی بات نہیں کرتے. ہم کشمیری مسلمان, کشمیر کا ہندو, کشمیر کا سکھ, کشمیر کا بدھسٹ, جو کوئی وہاں کا باشندہ ہے اس کو یہ حق دینا چاہیے کہ وہ اپنے مستقبل کا فیصلہ کر سکے. بہت شکریہ. محمود احمد ساغر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے آج کے اس پروگرام میں, اور جس طرح سے انہوں نے اپنی گفتگو کے آخری حصے میں کہا کہ ہم, یعنی ان کا کہنا ہے کہ بقول حریت کانفرنس کے, ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ کوئی تخصیص نہیں برتتے کشمیر میں, چاہے بودھ ہوں, چاہے سکھ ہوں, چاہے وہ ہندو ہوں, ان سب کی رائے کو لے کر وہ چاہتے ہیں کہ کشمیر کے مسئلے کا حل ہو. اور بہترین حل یہی ہے جو اقوام متحدہ نے, جو ایک عالمی فورم ہے, اس نے وہ حل تجویز کر دیا ہے, اور 75 سال پہلے یہ حل خود بھارت کی خواہش پر تجویز کیا گیا ہے. اب اس حل سے اغماض برت کے کوئی اس کی حیثیت کو تبدیل کرنا, اور پھر وہ سارے لوگ کہ جن کی خواہشات, کشمیر کے سارے لوگوں کی ایک ہی خواہش ہے کہ ان کی شناخت پہ حملہ نہ کیا جائے, ان کی شناخت کو مسخ نہ کیا جائے, ان کی شناخت کو رہنے
دیا جائے. چنانچہ یہی وجہ ہے کہ G20 کانفرنس میں بھی جموں کشمیر کے تمام مکتبۂ فکر نے یک زبان ہو کر یہ کہا ہے کہ ایک متنازع خطہ ہے, وہاں پہ آپ عالمی کانفرنس نہیں کر سکتے محض یہ دنیا کو دھوکہ دینے کے لیے یا کہنے کے لیے کہ یہاں سب ٹھیک ہے. بندوق کی نوک کے ذریعے جو امن آپ قائم کریں گے, سنگین کے جو چبھن ہے اس کے ذریعے جو آپ امن قائم کریں گے, وہ کبھی بھی پائیدار نہیں ہوگا. پائیدار امن وہی ہوگا جو عوام کی خواہشات امنگوں کے مطابق ہوگا, اور عوام کی خواہشات اور امنگیں کیا ہیں وہ جموں کشمیر کے عوام ہی بہتر بتا سکتے ہیں. منیر احمد زاہد کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.